Bismillahirrahmanirrahim. With the name of Almighty Allah, who is the most gracious and merciful. This is Muhammad Anwar, Registered Nurse Officer, Principal of Medtech College of Nursing and Allied Health Science, परवाराई। आज हम डिस्कस करेंगे TLP यानी टीचिंग एंड लर्निंग प्रिंसिपल यूनिट 2 एंड इट्स अबाउट द स्टेजेस इन लर्निंग फिजिकल एनवायरनमेंट एंड वेलबींग। तो आज हम डिस्कस करेंगे इससे पहले जो यूनिट था उसको हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, टीचिंग के बारे में भी हम डिटेल से डिस्कस कर चुके हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे कि जो लर्निंग है उसकी स्टेजेस क्या हैं, फिजिकल एनवायरनमेंट के बारे में डिस्कस करेंगे एंड वेलबींग के बारे में डिस्कस करेंगे। So first we will see the objective of the today lecture. So these are the objective which we will cover and today lecture. By the end of this unit, the learner will be able to identify developmental stages learning and जो experimental learning है, जो different developmental stages है, जिस तरह पेडागोजी है, एंड्रागोजी है, जीरियागोजी है, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। डिस्कस द इम्पैक्ट ऑफ अ फिजिकल एंड इमोशनल हेल्थ ऑन लर्निंग। हम फिजिकल हेल्थ और इमोशनल हेल्थ को डिस्कस करेंगे और फिर इसके इम्पैक्ट क्या हो सकते हैं ऑन लर्निंग, हम उसको भी डिस्कस करेंगे। डिस्कस द फिजिकल एनवायरनमेंट, जो फिजिकल एनवायरनमेंट है जो उसको डिस्कस करेंगे। इसके अलावा in addition to well-being and learning including behavior, cognitive जो है, humanistic है and जो dialectal है या interactive, ये सारे हम डिस्कस करेंगे। लर्निंग थ्योरीज को हम डिस्कस करेंगे। जो कंडेंसिव लर्निंग थ्योरी है, मेकिंग अ सर्टेन सिचुएशन टू आउटकम और आउटकम्स likely or possible। तो वी विल डिस्कस अबाउट द थ्योरी एज वेल। वो थ्योरीज जो लर्निंग के रिगार्डिंग हो तो उसको भी हम डिस्कस करेंगे। सो फर्स्ट वी विल डिस्कस अबाउट सम की टर्मिनोलॉजी। जो की टर्मिनोलॉजी है उसको डिस्कस करेंगे। फॉर एग्जांपल, व्हाट इज आर लर्निंग। सबसे पहले वी विल डिस्कस अबाउट लर्निंग। सो लर्निंग द प्रोसेस इन व्हिच चेंज अकर इन नॉलेज, स्किल एंड बिहेवियर एज अ रिजल्ट ऑफ एक्सपीरियंस। लर्निंग क्या है? लर्निंग हम हर वो प्रोसेस को कह सकते हैं जो आपकी स्किल, जो आपकी नॉलेज और आपके जो बिहेवियर है उसमें चेंज लेकर आई। ठीक है, यानी आपकी जो एग्जिस्टिंग स्किल है उसमें चेंजेस लेकर आई, आपकी जो एग्जिस्टिंग नॉलेज है उसमें चेंजेस लेकर आई और आपकी जो एग्जिस्टिंग बिहेवियर है उसको चेंज करें, तो उसको हम कहते हैं लर्निंग। और ये मोस्टली एक्सपीरियंस के थ्रू भी हो सकते हैं। मोस्ट ऑफ द लर्निंग भी जो है वी विल अचीव थ्रू एक्सपीरियंसेस। सो इसमें फिर टाइप है। एक है एक्टिव लर्निंग। एक्टिव लर्निंग उस लर्निंग को कहते हैं जिसमें स्टूडेंट्स एक्टिवली एंगेज होते हैं इन द एक्टिविटीज़, तो उसको एक्टिव लर्निंग कहते हैं। फॉर एग्जांपल सच एज रीडिंग, ठीक है, या राइटिंग। हम उससे कोई असाइनमेंट लिखवा रहे हैं किसी क्लास में या किसी चीज़ को, या किसी ग्रुप में हम डिस्कशन कर रहे हैं और डिस्कशन में हम उसको अपने साथ एंगेज कर रहे हैं, या कोई प्रॉब्लम सॉल्विंग एक्टिविटी उसको दे रही है जो वो करते हैं दैट प्रोमोट एनालिसिस और जो सिंथेसिस एंड इवैल्यूएशंस ऑफ द क्लास कंटेंट। मतलब एक्टिव लर्निंग हम उस लर्निंग को कहते हैं जिसमें स्टूडेंट्स एक्टिवली एंगेज होते हैं इन द एक्टिविटी। फॉर एग्जांपल, अगर क्लास में सिर्फ टीचर जो है वो ले रही है, अगर टीचर सिर्फ लेक्चर ले रहे हैं और स्टूडेंट्स को इन्वॉल्व नहीं कर रहे तो हम उसको पैसिव लर्निंग कहेंगे। एक्टिव लर्निंग वो लर्निंग है जो अगर ग्रुप में अक्सर टीचर वो स्टूडेंट्स को इन्वॉल्व करते हैं एक्टिविटीज़ में, या उससे कोई असाइनमेंट लिखवा देते हैं या उससे कोई रीडिंग करवा देते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर कोई टीचर स्लाइड को डिस्कस कर रहे हैं तो स्टूडेंट्स से कहते हैं कि आप उसको रीड करें, या किसी चीज़ की किसी टॉपिक के ऊपर वो प्रॉब्लम या कोई भी चीज़ हो उसके ऊपर वो डिस्कशन कर लेते हैं, तो उसको हम एक्टिव लर्निंग कहते हैं। एक है कोऑपरेटिव लर्निंग। कोऑपरेटिव लर्निंग जिसको हम प्रॉब्लम बेस्ड लर्निंग भी कहते हैं, और इन द यूज ऑफ द केस मेथड एंड जितने भी केस मेथड है सिमुलेशन से और द सम अप्रोचेस दैट प्रोमोट एक्टिव लर्निंग। कोऑपरेटिव लर्निंग वो लर्निंग है जो प्रॉब्लम बेस्ड लर्निंग होते हैं, जिसमें एक एक्टिविटी दी जाती है, एक सिनेरियो दी जाती है, एक केस स्टडी दी जाती है और फिर उसमें
جو ہے نا دونوں یعنی جو ٹیچرس ہوتے ہیں اور جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں وہ دونوں اس میں انوالو ہوتے ہیں اور ایکچوئل دونوں جو ہے کوآپریٹیولی اس چیز کو پھر سالو کرتے ہیں اس پرابلم کو، تو اس کو ہم کہتے ہیں کوآپریٹیو لرننگ۔ اس کے علاوہ ایک ہے ڈیولپمنٹل سٹیجز۔ ڈیولپمنٹل سٹیجز کا اگر ہم بات کریں تو اس میں وہ ہے کہ دیز آر دا مائلسٹون میکنگ چینجز ان دا فزیکل کوگنیٹیو اینڈ سائیکو سوشل گروتھ آف انڈیویجول اوور ٹائم فرام دا انفینسی ٹو اولڈ ایج۔ اس میں ڈیولپمنٹل جو ان کی ڈیولپمنٹل یہ گروتھ سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں، جو چینجز آتے ہیں فار ایگزامپل جو فزیکل چینجز آتے ہیں، جو کوگنیٹو چینجز آتے ہیں یا جو سائیکو سوشل چینجز آتے ہیں، اس کے مطابق جو ہے ہم پھر اس کو دے دیتے ہیں۔ فار ایگزامپل سب سے پہلے کیا ہے، نیو نیٹ سے لے کر انفینسی ہے، انفینسی سے ٹالر ہے، ٹالر سے پھر پری اسکول، پری اسکول سے اسکول، اور اسکول سے پھر جو ہے ہمارے پاس ٹین ایجر ہے، اور ٹین ایجر سے پھر ارلی ایڈلٹ ہے، اور پھر ایڈلٹ ہے، ٹھیک ہے، پھر اس طرح اولڈ ایج میں جیریاٹک ہے۔ تو یہ ایک سٹیجز، ڈیولپمنٹل سٹیجز اس کو کہتے ہیں جس میں گروتھ، اور یہ چاہے وہ فزیکل گروتھ ہو، چاہے وہ سائیکولوجیکل گروتھ ہو، چاہے وہ کوگنیٹیو گروتھ ہو، چاہے سائیکو سوشل گروتھ ہو، اس سٹیجز کو ہم کہتے ہیں ڈیولپمنٹل سٹیجز۔ ڈیولپمنٹل سٹیجز must be used to meet the health related education needs of the learner۔ ایک تو یہ ہے نا کہ ہم اگر ڈیولپمنٹل سٹیجز کو ہم پہچان لیں تو اس سے ایک تو یہ ہے کہ ہمیں جو اسٹوڈنٹس کی مینٹیلٹی ہے اس کا پتہ چلے گا۔ دوسرا یہ ہے کہ ہم اس کے اکارڈنگ، فار ایگزامپل اگر ہم کسی کو ہیلتھ ایجوکیشن دے رہی ہے تو جو ایج ہے، ڈیولپمنٹل سٹیج ہے، اس کے مطابق ہم دیں گے، کیونکہ کچھ پرابلم ایسے ہوتے ہیں جو اولڈ ایج میں ہوتے ہیں، کچھ پرابلم ایسے ہوتے ہیں جو ینگ ایج میں ہوتے ہیں، کچھ پرابلم ایسے ہوتے ہیں جو چلڈرن میں ہوتے ہیں۔ فار ایگزامپل اگر ہم بات کریں کوئی بھی انفیکشن ڈیزیز کی، خصوصاً جو سیکشول ٹرانسمیٹڈ ڈیزیز ہے، تو وہ کون سی ایج میں زیادہ ہوں گے؟ وہ ینگ ایج میں زیادہ ہوں گے، ٹھیک ہے۔ اگر ہم جو باقی ڈیزیز کی بات کریں، جس طرح کڈنی کی ڈیزیز ہو سکتے ہیں یا باقی جو ڈیزیز ہے، وہ کس ایج میں زیادہ ہوتے ہیں؟ وہ اولڈ ایج میں زیادہ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ہمیں جب بھی مطلب یہ جو ایجوکیشن ہے نا، اٹس ناٹ انلمیٹڈ، اس میں جب بھی ہم لیسن پلان بناتے ہیں تو یہ ساری چیزیں ہم اپنے مائنڈ میں رکھتے ہیں۔ اب لرننگ کیا ہے، ہم نے پہلے کہا تھا یہ ایک سمپلی وی کین لرن فرام اے فارمولا لیڈ۔ لیڈ مینس کہ ایل کا مطلب کیا ہے کہ لرننگ، لرننگ کا مطلب ہم نے سمپلی ڈیفائن کیا کہ لرننگ ہر وہ چیز ہے جو نالج، اسکیل اور بیہیویئر میں چینج لے کر آئی۔ سو چینج ان اے نالج، اسکیل اینڈ بیہیویئر۔ اب ایکٹیو لرننگ کیا ہے، ہم نے پہلے کہا تھا کہ جس میں ہم جو اسٹوڈنٹس ہے اس کو انگیج کرتے ہیں۔ سو انگیجمنٹ ان ایکٹیویٹی پروموٹنگ انالائسس، ٹھیک ہے، تاکہ انالائسس کو کیا کیا جائے، پروموٹ کیا جائے۔ اور ڈیولپمنٹل سٹیجز کیا ہے، جس میں فزیکل، کوگنیٹیو اور سائیکو سوشل گروتھ ہوتے ہیں، ہم اس کو کہتے ہیں ڈیولپمنٹل سٹیجز۔ اچھا، اب ہے ایموشنل ہیلتھ کیا ہے، کوگنیشن کیا ہے، ورک ان میموری کیا ہے، میموری کیا ہے، اور ریزننگ کیا ہے۔ سو سب سے پہلے ہم ڈیفائن کریں گے واٹس ایموشنل ہیلتھ۔ ایموشنل ہیلتھ مین اے اسٹیٹ آف ایموشنل and psychological well-being in which the individual is able to cope with a normal stress of life, work productively, and to make a contribution to his or her community۔ ایک جو ایموشنل ہیلتھ ہے نا، وہ یہ ہے کہ جو بھی فار ایگزامپل اگر کوئی بھی ایسی سچویشن آ جاتے ہیں، اسٹریسفل سچویشن آ جاتے ہیں، تو وہ اس میں اس کی جو کوپنگ میکینزم ہے نا، وہ ڈیولپ ہوتے ہیں اور وہ اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرے اکارڈنگ ٹو دی سچویشن، ٹھیک ہے۔ فار ایگزامپل میں اس کے ایک ایگزامپل دے دیتا ہوں کہ اگر آپ کی کوئی کلوز ریلیٹیو ہے اور اس کی ڈیتھ ہو جاتے ہیں، تو دس از اے ویری اسٹریسفل سچویشن، لیکن اس میں اپنے آپ کو کس طرح ایڈجسٹ کرنا ہے، کس طرح اپنے آپ کو ایموشنلی فٹ رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کو ہم کہتے ہیں ایموشنل ہیلتھ، مطلب ایموشن پہ کس طرح اپنے قابو پانا ہے، اکارڈنگ ٹو سچویشن کس طرح اپنے آپ کو ایڈاپٹ کرنا ہے۔ اگر آپ میں یہ ایبیلٹیز ہے اور اس کے باوجود آپ کی جو ورک ہے وہ پروڈکٹیولی ہے، مینس یو آر ایبل ٹو ڈو سم تھنگ، تو ایٹس مین کہ یو آر ایموشنلی ہیلتھ۔
لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ کوئی معمولی سے اگر بھی اسٹریس سچویشن آ جاتے ہیں تو وہ اس کو ہینڈل نہیں کر سکتے، تو پھر ہم اس کو ایموشنلی ہیلتھی نہیں کہہ سکتے۔ کوگنیشنس برین سے ریلیٹڈ ہیں، as the set of all mental abilities related to attentions, memory, evaluation, reasoning, problem solving, decision making and ہم نے پہلے کہا تھا کہ کوگنیشن از جسٹ ریلیٹڈ ٹو دا برین، یعنی برین سے ریلیٹڈ جتنے بھی ایکٹیویٹیز ہیں، چاہے وہ تھنکنگ ہو، چاہے وہ ڈیسیجن ہو، چاہے وہ میمورائز کرنا ہو کسی چیز کو، چاہے وہ کسی چیز کی پرابلم سالونگ کے لیے ریزننگ کرنے ہو، ایوالویشن کرنے ہو، کوئی ڈیسیجن لینا ہو، مطلب جتنے بھی ایکٹیویٹیز جو برین سے ریلیٹڈ ہو اس کو ہم کہتے ہیں کوگنیشن۔ جس طرح ہم نے بلومس ٹیکسانومی میں ہم نے ڈسکس کر لیا تھا کہ واٹ از اے کوگنیٹ، اس میں جو اسٹیج ڈفرینٹ اسٹیجز تھے کہ 3 ڈومین تھے، تو اس میں کوگنیٹو ڈومین، تو کوگنیٹو ڈومین میں یہی تھا کہ جو ریلیٹڈ تھا ود دا برینس ایکٹیویٹی۔ اب ورکنگ میموری کیا ہے؟ دا پارٹ آف دا شارٹ ٹرم میموری دیٹ از کنسرن ود امیڈیٹ کانشیس جو پرسیپشن اینڈ لنگوسٹک پروسیسنگ، computing an area of a high-speed memory used to store program data currently in use۔ ورکنگ میموری جو ہے یہ پارٹ ہے شارٹ ٹرم میموری کی، اور اس کی جو مین اس کی کانسنٹ کس چیز کے ساتھ ہے؟ امیڈیٹ کانشنس جو ہے پرسیپشنس ہے ان کے ساتھ، یا لنگوسٹک پروسیس کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ یہ کیا کرتے ہیں؟ یہ ہائی اسپیڈ میموری یوز ٹو اسٹور پروگرامر، جو پروگرام سے اس کو سٹور کرتا ہے، ان ڈیٹا کرنٹلی ان یوز، وہ ڈیٹا جو کرنٹلی ان یوز ہوتے ہیں اس کو۔ ورکنگ میموری وہ میموری ہے جو مطلب آپ جو بھی کام کرتے ہیں اسی ٹائم پہ، فار ایگزامپل جو آپ کسی چیز کو پرسیو کرتے ہیں یا کسی چیز کو جو ہے آپ اس کے بارے میں پھر سوچتے ہیں یا جو بھی ایکٹیویٹیز پرفارم کرتے ہیں، یہ سارے جو ہے آپ کی ورکنگ میموری کام کرتا ہے۔ اب میموری کیا ہے؟ از اے پروسیس ان وچ انفارمیشن از انکوڈنگ اسٹور اینڈ جو جتنی بھی انفارمیشن آپ ریسیو کرتے ہیں، فار ایگزامپل جب آپ لرننگ کرتے ہیں تو لرننگ میں ڈفرینٹ ٹائپ کی انفارمیشن آپ ریسیو کرتے ہیں، پھر اس انفارمیشن کو اسٹور کرنا اینڈ یور برین، اس کو ہم کہتے ہیں میموری۔ اب ریزننگ از the process of drawing conclusion to inform how people solve the problem and make decision۔ لیکن جب بھی کوئی پرابلم کریٹ ہوتا ہے نا تو اس کو سالو کرنے کے لیے جو سب سے بیسٹ ٹیکنیک ہے دس از ریزننگ۔ ریزننگ کے تھرو جو ایجوکیشن ہے ہم اس کو بھی انہانس کرتے ہیں۔ فار ایگزامپل کوئی بھی ٹاپک ہے، ریزننگ اس پہ آپ ریزننگ کرتے ہیں، ریزننگ مینس آپ اس پہ ڈیپلی انالائز اور ڈسکشن کرتے ہیں، تو ڈسکشن سے، انالائسس سے اور جو ریزننگ ہے اس سے نہ صرف نالج کو انکریز کر سکتے ہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو کوئی بھی پرابلم ہے تو اس کے سلوشن تک پہنچ سکتے ہیں، مطلب کنکلوژن تک جو ہے آپ پہنچ سکتے ہیں۔ اگر کوئی بھی ٹاپک ہے اور آپ اس کے اوپر ڈسکشن کرتے ہیں، اس کے اوپر ریزننگ کرتے ہیں، تو اس سے آپ کے نالج بھی انکریز ہوں گے۔ اور تو ریزننگ کیا ہے کہ دس از اے ڈرائیونگ کنکلوژن ہے کسی کی، ٹو انفارم دا پیپل to solve the problem and make decision۔ اب رول آف a physical and emotional health and learning، ہم نے جو ابھی ڈسکس کر لیا کہ ایموشنل ہیلتھ کیا ہے اور فزیکل ہیلتھ، تو اس کی کیا مطلب اگر ہم لرننگ کی بات کریں تو اس کی کیا رول ہے؟ تو فزیکل ہیلتھ کیا ہے؟ a state of a physical well-being in which as a person is physically fit to perform their daily activities without restriction۔ فزیکل ہیلتھ کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی بھی انڈیویجول وہ فزیکلی فٹ ہوں اور جو ڈیلی ایکٹیویٹیز ہے وہ اس کو پرفارم کرتے ہیں وداؤٹ ریسٹرکشن، مطلب وہ انڈیپینڈنٹلی ساری ایکٹیویٹیز کو پرفارم کر سکتے ہیں جو نارملی ہے۔ فار ایگزامپل اگر کوئی ٹیچر ہے اور صبح جاتے ہیں کلاس اور پھر کلاس لے کر 4 بجے 3 بجے واپس آتے ہیں، تو اگر اس کی یہ ایکٹیویٹیز کنٹینیو ہے، اس میں کوئی ریسٹرکشن نہیں آتے، تو ہم اس کو کہتے ہیں فزیکل ہیلتھ۔ اگر کوئی فارمر ہے اور جاتے ہیں کھیتی باڑی کے لیے، صبح جاتے ہیں اور شام کو آتا ہے، اگر اس کی یہ ایکٹیویٹیز کنٹینیو ہے تو ہم اس کو کہتے ہیں کہ فزیکلی فٹ ہے اور فزیکلی وہ ہیلتھی ہے۔ لیکن اگر اس میں کوئی ریسٹرکشن آ جاتے ہیں، فار ایگزامپل اکثر جو ہے اسٹوڈنٹس ہے کالج جاتے ہیں ڈیلی بیس پہ، تو ہم اس کو کہتے ہیں کہ یہ فزیکلی فٹ ہیں۔
लेकिन कभी कभार वो एप्लीकेशन लिख देते हैं कि टुडे आई एम नॉट एबल टू कम, सो एट्स मीन कि वो फिर हम उसको फिजिकली फिट नहीं कह सकते। मतलब जो डेली एक्टिविटीज है अगर वो रेस्ट्रिक्ट हो जाए, ठीक है, अगर कोई भी इंडिविजुअल है जो पहले काम करते हैं किसी जगह पे और फिर किसी वजह से उसके एम्पुटेशन हो जाते हैं लेग की, या उसकी जो वेजन है वो डिस्टर्ब हो जाते हैं, तो वो फिजिकली फिर फिट नहीं रहते, क्योंकि जो उसकी डेली एक्टिविटीज है फिर वो इसी तरह परफॉर्म नहीं कर सकते। इमोशनल हेल्थ इज सेंस ऑफ वेलबींग दैट्स एनेबल जो है अफियर and to have a cognitive and emotional capability to functions as society and meets the demands of the everyday life. An emotionally health person is open minded होगा, ठीक है, ओपन हार्टेड होगा, असर्टिव होगा, प्रोएक्टिव होगा और एक्सप्रेस इमोशन एप्रोप्रिएटली। एक जो इमोशन के बारे में हमने पहले ही कहा था कि इमोशनल हेल्थ का मतलब ये है कि अगर कोई भी इंडिविजुअल है तो उसमें अगर हम ये सेंटेंस याद कर ले कि एक्सप्रेस इमोशन एप्रोप्रिएटली, तो हम जो इमोशनल हेल्थ है उसको सही तरीके से हम समझ सकते हैं। फॉर एग्जांपल किस तरह एप्रोप्रिएटली वो इमोशनल को एक्सप्रेस कर सकते हैं। अगर किसी ऐसी एरिया, किसी ऐसी सिचुएशन जहाँ पे खुशी है तो वो खुशी का इजहार करे, और अगर कोई ऐसी सिचुएशन जहाँ पे गम है वो गम का इजहार करे, तो इसको हम कहते हैं कि जो एक्सप्रेस इमोशन है एप्रोप्रिएटली, मतलब अकॉर्डिंग टू सिचुएशन किस तरह अपने आप को एडॉप्ट करना, एडजस्ट करना, कॉपिंग मैकेनिज्म को जो है इस्तेमाल करना, तो इसको हम कहते हैं इमोशनली हेल्थ। आप फिजिकल एंड इमोशनल हेल्थ को आसानी से हम याद कर सकते हैं पीप फार्मूले से। पीप क्या है? फिजिकल हेल्थ एबिलिटी टू परफॉर्म डेली एक्टिविटीज। फिजिकल हेल्थ क्या है? जैसे द एबिलिटी टू परफॉर्म अ डेली एक्टिविटी। और इमोशनल हेल्थ क्या है? कॉपिंग विद स्ट्रेस, प्रोडक्टिव वर्क, कम्युनिटी कंट्रीब्यूशन। यानी जो कॉपी एंड स्ट्रेस, जो स्ट्रेस सिचुएशन होता है उसमें कॉप करना, इसके अलावा प्रोडक्टिव वर्क करना और कम्युनिटी के लिए कंट्रीब्यूशन, कम्युनिटी के लिए कुछ करना, कम्युनिटी के उसके लिए। सो पीप का मतलब है फिजिकल, इमोशनल, एवरीडे परफॉर्मेंस। अगर ये चीज़ें हैं तो हम कह सकते हैं कि फिजिकल एंड इमोशनल हेल्थ है। अब डायलेक्टल मेथड ऑफ लर्निंग क्या है? लर्निंग डेट आकर थ्रू जो है डिस्कशंस बिटवीन टू और मोर पीपल। Dialectical method of learning allows adult learner to exchange their idea, concept, personal and professional experience. डायलेक्टर डायलॉग से निकला हुआ है, ठीक है, उसमें हम एक दूसरे के साथ डिस्कशन करते हैं। डिस्कशन के थ्रू जो हमारे अपने एक्सपीरियंस होते हैं या जो हमारे कॉन्सेप्ट होते हैं, जो हमारी आइडियाज़ होते हैं, हम एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं, तो उसको कहते हैं डायलेक्टल मेथड। वो मेथड जिसमें हम डिस्कशन के थ्रू अपने कॉन्सेप्ट, अपने एक्सपीरियंस, अपने जो आइडियाज़ है वो एक दूसरे के साथ एक्सचेंज करते हैं, हम उसको कहते हैं डायलेक्टल मेथड। अब जो डायडेक्टिव मेथड है उसको इंस्ट्रक्टिव मेथड भी कहते हैं। जो डायडेक्टिव मेथड ऑफ लर्निंग, इसमें हम क्या कहते हैं? दिस इज एन इंस्ट्रक्टिव मेथड दैट प्रोवाइड स्टूडेंट्स विद द रिक्वायर्ड theoretical knowledge. It is an effective method used to teach students who are unable to organize their work and dependent on the teacher for instruction. It is also used to teach basic skill of regarding and writing. The teacher the teacher or the literate is the source of our knowledge, and the knowledge is transmitted to the student through डिटेक्टेड मेथड। अब डिटेक्टेड मेथड है क्या? सिंपली हम कह सकते हैं कि वो मेथड जो थ्रू इंस्ट्रक्शन दी जाते हैं, ठीक है, और ये इसमें जो स्टूडेंट्स होते हैं वो मोस्टली डिपेंडेंट होंगे ऑन द टीचर। तो टीचर हमें जो इंस्ट्रक्शन देंगे हम इस इंस्ट्रक्शन के थ्रू जाएंगे, ठीक है। ये जो स्केल, बेसिक स्केल के लिए भी दिस इज इम्पॉर्टेंट। फॉर एग्जांपल आप किसी भी वार्ड में जाते हैं तो वहाँ पे आप जब इनिशियली जब फर्स्ट टाइम आप वहाँ पे जाते हैं तो आप मतलब जो डिस्कशन मेथड है, डायलेक्टेड मेथड, वो आप यूज़ नहीं कर सकते। यहाँ पे ऑटोमेटिकली डायरेक्टिव या जो
इंस्ट्रक्टेड मेथड है वो यूज़ की जाती है। ठीक है, उसमें यह है कि जो वार्ड के इंचार्ज है या सुपरवाइज़र है वो आपको इंस्ट्रक्शन देंगे और उस इंस्ट्रक्शन के थ्रू फिर अपने सारी चीज़ें जो है मैनेज करने हैं, अपने करने हैं। फॉर एग्जाम्पल वो आपसे कहेंगे कि बेड नंबर 2 को आपने ये करना है, बेड नंबर 3 को ये करना है, आपने IV की नवले किस तरह लगाना है, आपने उसको ये ड्रिप लगाना है, ये नहीं लगाना है। तो इसमें सारी चीज़ें होते हैं इंस्ट्रक्शन के थ्रू। जो नॉलेज है ना, दिस इज ट्रांसफ़र फ्रॉम वन पर्सन टू अनदर थ्रू इंस्ट्रक्शन। ठीक है, सो डायलेक्टेड एंड डिडक्टिव मेथड अगर हम बात करें तो डायलेक्टेड क्या है, जैसे डिस्कशन बेस्ड लर्निंग है, और जो इंस्ट्रक्टिव या डायरेक्टिव मेथड है जैसे द इंस्ट्रक्शन बेस्ड लर्निंग है। DD से हम उसको याद करते हैं, डायलेक्टेड एंड डिडक्टिव। तो सिंपली अगर हम बयान करें तो डायलेक्टेड वो लर्निंग है जिसमें जो एक कॉन्सेप्ट है, आइडिया है या एक्सपीरियंसेस हैं वो थ्रू डिस्कशन एक इंडिविजुअल से दूसरी इंडिविजुअल जो है उसमें ट्रांसफ़र होते हैं। और जो इंस्ट्रक्टिव है या डिडक्टिव है वो ट्रांसफ़र होते हैं थ्रू इंस्ट्रक्शन। अब स्टेज ऑफ लर्निंग, ठीक है, जब भी लर्निंग होते हैं ना तो उसकी स्टेज है ये, क्योंकि हमने पहले कहा था कि लर्निंग एज अ प्रोसेस। जब भी प्रोसेस होंगे ना तो प्रोसेस का मतलब ये है कि ये स्टेज बाय स्टेज जाएंगे। जिस तरह आप लोगों ने F1 में पढ़ा होगा कि नर्सिंग केयर प्रोसेस, तो नर्सिंग केयर प्रोसेस में क्या है, इसमें असेसमेंट है, इसमें आपकी जो है डायग्नोसिस है, प्लानिंग है, इम्प्लीमेंटेशन है, इवैल्यूएशन है। तो स्टेज बाय स्टेज प्रोसेस है। तो जहाँ भी प्रोसेस की बात होगी एट्स मीन कि वहाँ पे स्टेजेस होंगे, स्टेप होंगे। तो इस तरह लर्निंग भी एक प्रोसेस है। तो लर्निंग ऐसा नहीं है कि मतलब वो डायरेक्टली हो जाते हैं, वो स्टेज बाय स्टेज जो है आपकी लर्निंग हो जाती है। वो कौन कौन से स्टेजेस है, तो स्टेज 1 जो है जैसे द अनकॉन्शियस इनकम्पिटेंस स्टेज उसको कहते हैं। स्टेज 2 जो है जैसे कॉन्शियस इनकम्पिटेंस। स्टेज 3 जो है वो कॉन्शियस कॉम्पिटेंस। और स्टेज 4 जो है वो अनकॉन्शियस कॉम्पिटेंस। तो 2 कॉन्शियस इनकम्पिटेंस और कॉम्पिटेंस हैं और 2 अनकॉन्शियस कॉम्पिटेंस एंड इनकम्पिटेंस है। तो स्टेज 1 क्या है, देख, स्टेज 1 अनकॉन्शियस है। अनकॉन्शियस जो इनकम्पिटेंस, तो इसमें स्केल नहीं होते, इनकम्पिटेंस मीन ऑन स्केल। ठीक है, अब जो कॉन्शियस है, कॉन्शियस इनकम्पिटेंस, तो कॉन्शियस इनकम्पिटेंस में भी स्केल नहीं है। ठीक है, जहाँ पे कॉम्पिटेंस का लफ्ज़ होंगे एट्स मीन स्केल, जहाँ पे इनकम्पिटेंस के लफ्ज़ होंगे वहाँ पे मीन्स है ऑन स्केल। तो अनकॉन्शियस इनकम्पिटेंस मीन अनकॉन्शियस ऑन स्केल, और कॉन्शियस अनकम्पिटेंस मीन इनकम्पिटेंस मीन द अनकॉन्शियस ऑन स्केल। और कॉन्शियस कॉम्पिटेंस का मतलब है कि कॉन्शियस स्केल, अनकॉन्शियस कॉम्पिटेंस का मतलब है कि अनकॉन्शियस स्केल। ठीक है, तो जहाँ पे कॉम्पिटेंस के लफ्ज़ होंगे वहाँ पे इसका मतलब है कि उसके पास स्केल होंगे, जहाँ पे इनकम्पिटेंस के लफ्ज़ होंगे इसका मतलब है कि उसके पास स्केल नहीं है। ठीक है, अब जो स्टेज ऑफ लर्निंग है, एक है अनकॉन्शियस यानी इनकम्पिटेंस। उसमें क्या है, उसमें ये है कि दिस इज अ ब्लेसफुल इग्नोरेंस। ठीक है, कॉन्शियस इनकम्पिटेंस में अवेयरनेस ऑफ डिफिशिएंसी, कॉन्शियस कॉम्पिटेंस स्केल विद एफर्ट, और अनकॉन्शियस कॉम्पिटेंस इसमें स्केल बिकम सेकंड नेचर। इसको हम याद कर सकते हैं UCCU। ठीक है, मतलब जो यूनिट है कार्डिक जो यूनिट होते हैं उसको हम कहते हैं CCU। इसमें अनकॉन्शियस इनकम्पिटेंस, कॉन्शियस इनकम्पिटेंस, कॉन्शियस कॉम्पिटेंस, अनकॉन्शियस कॉम्पिटेंस। ठीक है, अब हम डिस्कस करेंगे एक एक जो स्टेज है उसको डिटेल से कि अनकॉन्शियस इनकम्पिटेंस क्या है, उसमें कौन सी क्वालिटीज होंगी, कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स होंगी उसमें। सो दिस इज द स्टेज ऑफ अ ब्लेसफुल इग्नोरेंस। वी डोंट नो व्हाट वी डू नॉट नो, एंड दिस स्टेज, इसमें क्या होता है, दिस इज द स्टेज ऑफ अ ब्लेसफुल इग्नोरेंस। वी डू नॉट नो। तो इसमें सिंपली जो मेन वर्ड है दिस इज ब्लेसफुल इग्नोरेंस। ब्लेसफुल इग्नोरेंस का मतलब क्या है कि मतलब कभी कभार जब आप किसी चीज़ के बारे में नहीं जानते ना, मतलब जहालत होती है किसी चीज़ के बारे में, तो वो भी एक नियामत से कम नहीं होती। क्योंकि इसमें ये होता है ना कि जिस तरह की वी डोंट नो व्हाट वी डोंट नॉट नो, इसका मतलब है कि हमें ये भी पता नहीं है कि हमें मतलब किस चीज़ के बारे में हमें पता नहीं है। मतलब वी डोंट नो अबाउट आवर डिफिशिएंसी। हम ये समझते हैं ना कि हमें बस हर चीज़ मालूम है, क्योंकि हमें अपने बारे में ये भी पता नहीं है कि हमारे अंदर कौन सी डिफिशिएंसी है, किस चीज़ को हमने सीखना है।
تو اس میں یہ ہے کہ اگنورنس بہت زیادہ، اس کی میں ایک ایگزامپل دیتا ہوں کہ ایک بلیسفل اگنورنس کس طرح جو ہے نا آپ اس کو بلیسفل کہہ سکتے ہیں اگنورنس کو. اس میں آپ کی کانفیڈنس جو ہے وہ بہت زیادہ ہائی ہوتے ہیں جو بلیسفل اگنورنس. اف یو ڈو ناٹ نو اباؤٹ دا سچویشن، فار ایگزامپل آپ کسی راستے سے جا رہے اور آپ نے راستے میں کسی چیز کو دیکھ، وہاں پہ کوئی بھی فار ایگزامپل کوئی سمپلی اگر وہاں پہ کوئی اسنیک ہے، اگر آپ نے وہاں پہ دیکھ لیا تو آپ اس راستے سے آسانی سے نہیں جا سکتے، کیونکہ پھر وہاں پہ جو ہے نا آپ کو ڈر لگیں گے کہ میں جاؤں گا، ایسا نہیں کہ وہ مجھے کاٹ لے. لیکن اگر کوئی آپ کی کوئی ایسے دوسرا ساتھی جس کو پتہ نہیں ہے کہ اس راستے میں آگے جاؤں گا تو وہاں پہ مجھے جو ہے اسنیک ملے گا، تو وہ بالکل کانفیڈنٹلی اس راستے سے جائے گا، کیونکہ اس کو پتہ ہی نہیں ہوگا کہ راستے میں آگے کیا آ رہا ہے. اسی طرح اگر آپ کے اندر کوئی بھی پرابلم ہے، کوئی ڈیزیز ہے آپ میں، لیکن آپ کو اس کے بارے میں پتہ نہیں ہے، تو آپ بالکل اپنی زندگی نارمل کانفیڈنٹ کے ساتھ گزارو گے. لیکن جیسے آپ کو پتہ لگ جائے گا نا، پھر آپ کے جو ٹینشن ہے، ڈپریشن ہے، وہ انکریز ہوتے جائیں گے. جس کا مطلب یہ ہے کہ اس سٹیج میں جو انکانشیس انکمپیٹنس ہے، اس میں اسکیلفل نہیں ہوتے، اس کے پاس اسکیل نہیں ہے، اس کے پاس مطلب وہ نالج نہیں ہے، لیکن اس کو اس کے بارے میں پتہ بھی نہیں ہے کہ مجھ میں یہ کمی ہے، مجھ میں یہ نالج نہیں ہے، مجھ میں اسکیل نہیں ہے، اور اس میں مجھے یہ کمی ہے. کیونکہ وی ڈو ناٹ نو، ہمیں یہ پتہ نہیں ہے کہ واٹ وی ڈو ناٹ نو، کہ ہم مطلب کیا نہیں جانتے، ہم اس کے بارے میں پتہ نہیں ہے، ہمیں اپنے جو ڈیفیشنسی ہے اس کے بارے میں پتہ نہیں ہے. اینڈ دیٹ اسٹیج میں کیا ہے، اور کانفیڈنس ایکسیڈ اور ایبلٹی. ہماری جو کانفیڈنس ہے نا وہ ایکسیڈ کرتے ہیں ہماری ایبلٹی کو. ہماری کانفیڈنس کیا ہے، مطلب ہماری کانفیڈنس یہ ہے کہ ہم تو یہ نہیں سمجھتے نا کہ ہمیں کچھ نہیں آتا یا ہم کچھ نہیں سمجھتے، بلائنڈلی ہم کانفیڈنٹ کرتے ہیں. بیکاز ہم نے پہلے کہا نا کہ بلیسفل اگنورینس ہے، اس میں آپ کو کسی چیز کا پتہ نہیں ہے تو آٹومیٹکلی آپ کے اندر کانفیڈنٹ ہوں گے نا. فار ایگزامپل آپ کسی راستے جا رہے ہو اور وہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ وہاں پہ کوئی ڈاگ ہے بہت خطرناک، لیکن آپ نہیں جا سکتے اس راستے پہ. لیکن اگر کسی کو پتہ نہیں ہے تو وہ کانفیڈنٹلی اس راستے سے چلا جائے گا، کیونکہ اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ آگے اس کو کون سی مشکلات آ رہی ہے. تو اس میں کانفیڈنس جو ہے وہ انکریز ہوتے ہیں، اور کانفیڈنس جو ہے وہ ایبلٹی کو بھی ایکسیڈ کرتے ہیں. وی ہیو لیٹر ایکسپیرینس اور اسکیل، ہمارے پاس بہت کم ایکسپیرینس یا اسکیل ہوتے ہیں اس اسٹیج میں. وی آر ان اویئر آف ا ڈیفیشنسی ان دا سبجیکٹ اینڈ اسکیل، بٹ ہماری جو ڈیفیشنسی ہے وی ڈو ناٹ نو اباؤٹ ایٹ. ہماری جو ڈیفیشنسی ہے ہم ان اویئر رہتے ہیں، جیسے کہ ہماری کون سی ڈیفیشنسی ہے. یو مسٹ بیکم کانشیس اباؤٹ انکمپیٹنس بفور لرننگ کین بگین اینڈ دا نیو اسکیل ڈیولپ. دیکھ، جب بھی نیو اسکل اپنے ڈیولپ کرنے ہیں یا لرننگ کی طرف آپ نے جانے ہیں، تو جو انکانشیس انکمپیٹنس ہے اس کو اپنی کانشیس انکمپیٹنس میں لانا ہے. آپ جو فرسٹ اسٹیج ہے، سب سے پہلے آپ فرسٹ اسٹیج سے آپ سیکنڈ اسٹیج کے بارے جانیں، کیونکہ جب تک آپ کو اپنی ڈیفیشنسی کے بارے میں علم نہیں ہوگا کہ میری کون کون سی ڈیفیشنسی ہے، کہاں کہاں پہ میری ویکنیس ہے، تو آپ کچھ نہیں سیکھ سکتے. سیکھنے کے لیے لازمی یہ ہے کہ کم از کم آپ کو اپنی جو ڈیفیشنسی ہے اس کا پتہ ہو. تو اسی لیے ہم اگر آپ نیو اسکیل یا نیو جو نالج ہے اس کو سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ کو انکانشیس سے کانشیس انکمپیٹنس میں جانا ہوگا. اچھا، ناؤ وی ول ڈسکس اباؤٹ دا اسٹیج 2 جو لرننگ کے ہے. دس از اے کانشیس انکمپیٹنس. جو کانشیس انکمپیٹنس ہے، اس میں کیا ہوتا ہے کہ ایز آور اویئرنیس ایوالوز ان ٹو دیٹ اسٹیج وی بگین ٹو ریئلائز ہاؤ لیٹر وی نو. جو انکانشیس انکمپیٹنس تھے اس میں وی ڈو ناٹ نو، ہم یہ نہیں جانتے تھے کہ مطلب ہم کتنے نہیں جانتے، مطلب وہاں پہ جو ہے بلیسفل اگنورینس تھا. لیکن اس سٹیج میں بھی اگر ہم اسکیل کی بات کریں تو دونوں میں، یعنی چاہے وہ انکانشیس انکمپیٹنس ہو یا کانشیس انکمپیٹنس ہو، دونوں میں بالکل معمولی سی لیٹر جو ہے ہمارے پاس اسکیل اور ایکسپیرینس ہوتے ہیں. لیکن اس میں ہمارے پاس جو ہے اویئرنیس نہیں ہوتے، ہم نہیں جانتے کہ مطلب ہماری جو ڈیفیشنسی ہے اس کے بارے میں نہیں جانتے. اور اس میں یہ ہے کہ ہم اپنی ڈیفیشنسی کے بارے میں جانتے ہیں کہ مطلب ہمارے ڈیفیشنسی کون سے ہیں. In this stage, the confidence drop as we realize our ability is limited. دیکھ، اس میں کیا تھا کہ کانفیڈنس جو تھی وہ بہت زیادہ ہائی تھی، کیونکہ اس کو یہ پتہ نہیں تھا کہ مطلب کچھ لمیٹیشن ہے. اس میں جو کانفیڈنس ہے وہ ڈراپ ہو جاتے ہیں، کیونکہ وہ جیسے ریلائز کرتے ہیں کہ ہماری جو ایبیلٹی ہے وہ لمیٹڈ ایبیلٹی ہے. فار ایگزامپل، اس کا ایگزامپل یہ ہے کہ آپ اگر
کسی اسٹاف کو آپ آئی وی کی نالج دے رہے ہو کہ آپ جا کے آئی وی کی نالج کر لیں، اگر اس کو پتہ ہو کہ میں نہیں کر سکتا تو اس کی جو کانفیڈنس ہے آٹومیٹکلی ڈراپ ہو جائے گا، کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ وہ نہیں کر سکتی، اور وی فیل انکمفرٹیبل، وہ اپنے آپ کو پھر انکمفرٹیبل جو ہے وہ فیل کرتے ہیں اس میں، کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ مطلب میں یہ کام نہیں کر سکتا، مطلب جو کام آپ نہیں کر سکتے تو اس میں پھر اپنے آپ کو کمفرٹیبل فیل نہیں کر سکتے۔ We become aware of the existence and relevance of the scale as well as our deficiency in this area۔ مطلب ہمیں ہمارے پاس جو ایکسپیرینس ہوتے ہیں، جو اسکیل ہوتے ہیں، جو ایگزسٹنس اسکیل یا ایکسپیرینس ہے، اس کے بارے میں ہمارے پاس اویئرنیس ہوتے ہیں، اور ہمیں یہ بھی پتہ ہوتا ہے کہ ہماری ڈیفیشنسی کون سی، اس ایریا میں ہماری ڈیفیشنسی کتنا ہے، کتنی جو ہے ہماری اسکیل اور اس میں ڈیفیشنسی ہے۔ وی بگین ٹو ریلائز ہاؤ مچ وی ڈو ناٹ نو۔ اس میں ہم یہ ریلائز کر سکتے ہیں کہ ہمیں یہ پتہ ہے کہ ہم کتنا نہیں جانتے، مطلب ایک چیز کے بارے میں اگر میں اگر وہی اگزامپل دے رہا ہوں آئی وی کی نولیشن کے بارے میں، تو اس میں جو سٹاف ہے اس کو یہ پتہ چل سکتا ہے کہ مطلب وہ کتنا مطلب اس میں ویک ہے، کتنا وہ نہیں سمجھ سکتے اس کو۔ اچھا یہ ہے کہ پریکٹسنگ دا اسکیل ٹیکس آل اور جو کنسنٹریشنس ہیں مچ لرننگ آکر۔ لیکن اس میں یہ ہے کہ جو اسکیل ہے، اسکیل سیکھنے کے لیے سب سے زیادہ جو کنسنٹریشن دی جاتی ہے وہ پریکٹس پہ دی جاتی ہے، اور اس میں زیادہ لرننگ ہوتے ہیں۔ وی ریئلائز دیٹ وی امپروونگ آور اسکیل اور ability in this area, our effectiveness will improve۔ We must make جو commitment to learn and practice the new skill and to move to the conscious competence stage۔ اس میں یہ کہ ہم یہ ریئلائز کرتے ہیں کہ ہماری جو اسکیل ہے یا ایبیلٹی ہے کسی ایریا میں، اگر ہم اس کو انکریز کریں، مطلب اگر ہم اس کو انہانس کریں، ہم اس کو امپروو کریں، ٹھیک ہے، تو ہماری جو مطلب ایبیلٹیز ہے کام کرنے کے، تو وہ آٹومیٹیکلی امپروو ہو سکتے ہیں۔ وی مسٹ میک اے کمٹمنٹ ٹو لرن پریکٹس دا نیو اسکیل۔ دیکھ ہم جو ہے نا اپنے ساتھ اس میں یہ کمٹمنٹ کرتے ہیں کہ ہمیں نیو جو اسکیل ہے وہ سیکھنے ہیں، مطلب ہم نیو جو اسکیل ہے اس کو سیکھنے کے لیے اپنے آپ کو پریپیئر کرتے ہیں، تاکہ جو نیکسٹ اسٹیپ ہے کانشیس کمپیٹنس، تاکہ ہم اس میں چلے جائیں، کیونکہ ایک اسٹیج جب تک کمپلیٹ نہیں ہوگی آپ نیکسٹ اسٹیپ میں نہیں جا سکتے۔ جو انکانشیس انکمپیٹنس ہے اور کانشیس انکمپیٹنس ہے، اس میں اگر مین ڈفرینس ہے وہ ہے اویئرنیس کے، کہ مطلب دونوں میں اسکیل اور ایکسپیرینسز نہیں ہے، بالکل لمیٹڈ ہے، لیکن جو مین ڈفرینس ہے اٹ از اباؤٹ اویئرنیس اینڈ ان اویئرنیس۔ جو انکانشیس انکمپیٹنس ہے اس میں انڈیویجول کو یہ پتہ نہیں ہوتا کہ مطلب اس کی ڈیفیشنسی کیا ہے، کون سی ڈیفیشنسی ہے، کانفیڈنس اس میں ہائی ہوتے ہیں، لیکن جو کانشیس انکمپیٹنسی ہے اس میں انڈیویجول کو یہ پتہ ہوتا ہے کہ اس فیلڈ میں میری ڈیفیشنسی کتنے ہیں، کتنے مطلب جو میری اسکیل ہے اس کو مجھے کتنا اور امپروو کرنا ہے۔ اب جو تھرڈ اسٹیج ہے دس از کانشیس کمپیٹنس۔ جب کمپیٹنس کے لفظ آ جائیں گے نا تو ایٹس مین کہ دا پرسن ول بی اسکیلفل، مطلب اس کے پاس اسکیل ہے، لیکن جو کانشیس کمپیٹنس ہے نا اس میں اسکیل ہے، لیکن اسکیل کے ساتھ وہ ایفرٹ بھی کر رہے ہیں تاکہ وہ اور بھی اپنے آپ کو بہتر کرے۔ مطلب اس میں اگر ہم کینولوشن کی بات کریں تو وہ کینولا لگا سکتے ہیں، لیکن مطلب وہ ایفرٹ کے ساتھ، مطلب کنسنٹریشن کے ساتھ، اور اس میں یہ ہے کہ مطلب وہ کوشش کرتے ہیں اور بھی ایفرٹ کرتے ہیں کہ وہ اور بھی جو ہے ایکسپرٹ ہو جائے۔ مطلب اس میں ایکسپرٹ نہیں ہوتے، ہاں البتہ اس کے پاس اسکیل ہوتے ہیں۔ وی اچیو کانشیس کمپیٹنس ان اے اسکیل وین وی کین جو ہے پرفارم ایٹ کنسسٹنٹلی ایٹ ویل۔ ٹھیک ہے، ہم کب حاصل کر سکتے ہیں اس اسٹیج کو؟ اگر ہم کنسسٹنٹلی کوئی کام کریں، اگر بار بار ہم کسی کام کو کریں تو ہم کانشیس کمپیٹنس کی طرف جا سکتے ہیں۔ وی کین پرفارم دا اسکیل بٹ اٹس ٹیک اٹینشن اینڈ کنسنٹریشن۔ اس میں نے کہہ دیا نا کہ جو اسکیل ہے وہ ہم پرفارم کر سکتے ہیں، لیکن ود اٹینشن اینڈ کنسنٹریشن۔ ٹھیک ہے، اس میں یہ ہے کہ انڈیویجول اگر کوئی کام کرتے ہیں تو آپ اس کو جب بھی آپ اس کو ڈسٹرب کرو گے تو آپ کو کہیں گے کہ نہیں مجھے جو ہے نا اکیلا چھوڑنا، میں یہ کام کر رہا ہوں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر اس کی معمولی سی بھی اگر اس کے جو اٹینشن ہے آپ کسی دوسری طرف کر پاؤ گے تو دین
he or she will not be able to do, हालांकि उसके पास स्केल है लेकिन वो नहीं कर सकते, ठीक है, जब तक मतलब वो अटेंशन के साथ करते हैं। फॉर एग्जांपल अगर कोई न्यू ड्राइवर है वो ड्राइविंग करते हैं तो वो तो ड्राइविंग कर सकते हैं, लेकिन एज कम्पेयर टू ओल्ड ड्राइवर, एक्सपीरियंस ड्राइवर के साथ अगर आप कंपेयर करें तो उसकी जो सारी फोकस होते हैं वो बिल्कुल सामने वाली जो फ्रंट मिरर है उसकी तरफ होते हैं, क्योंकि उसकी अटेंशन उस तरफ होता है, आप उसको उससे उसके अटेंशन नहीं हटा सकते। इस स्टेज में क्या है कि और कॉन्फिडेंस इंक्रीज विद आवर एबिलिटी, इसमें कॉन्फिडेंस वापस इंक्रीज होते हैं, क्योंकि उसको पता है विद एबिलिटी मतलब एबिलिटी के साथ साथ उसकी कॉन्फिडेंस जो है वो भी इंक्रीज होते हैं। वी नीड टू कंसंट्रेट एंड थिंक इन ऑर्डर टू परफॉर्म द स्केल, लेकिन इसमें यह है कि जो स्केल को परफॉर्म करने के लिए हमारी जो अटेंशन है, हमारी जो थिंकिंग है, हमारी जो सोच है, ये रिक्वायर होते हैं। वी कैन परफॉर्म द स्केल विद आउट असिस्टेंट, लेकिन इसमें यह है कि हम विद आउट द हेल्प ऑफ असिस्टेंट हम परफॉर्म कर सकते हैं, जो बाकी दो थे उसमें नहीं कर सकते थे, क्योंकि उसमें स्केल नहीं थी। इसमें स्केल है, यू कैन डू, but independently you can do, but with attention, with full जो है concentrations, we realize how much we have learned, और इसमें हम ये realize करते हैं कि मतलब हमने कितना सीखा है। This is the stage where many जो choose to remain. However, true mastery is not attained until the first stage of learning. ट्रू मास्टरी का मतलब यह है कि जब आप एक्सपर्ट हो जाते हैं किसी चीज़ में, तो इसमें एक्सपर्टीज नहीं होती, उसमें स्केल उसके पास होते हैं, वो स्केल परफॉर्म कर सकते हैं विद द अटेंशन एंड कंसंट्रेशन। अब जो स्टेज 4 है, दिस इज अनकॉन्शियस कॉम्पिटेंस। देख, कॉम्पिटेंस मीन उसके पास स्केल है, कॉन्शियस मतलब वो बिल्कुल कॉन्शियस लेवल के साथ, मतलब उसकी जो अटेंशन है और सोच है उसके साथ। इसमें कॉम्पिटेंस मीन्स उसके पास स्केल है, और अनकॉन्शियस मतलब अगर वो उसको अटेंशन भी नहीं दे, अगर वो उसको ज़्यादा कंसंट्रेशन भी नहीं दे, एक टाइम पे वो जो है एक से ज़्यादा स्केल परफॉर्म कर सकते हैं। मतलब वो आपसे बातें भी करेगा, आपके साथ गपशप भी लगाएगा, और उसके साथ साथ वो आई कैलकुलेशन भी करेगा, ठीक है। जैसे आप गाड़ी में सफ़र करते हैं तो जो ड्राइवर होते हैं वो गपशप में बिजी रहता है, वो गपशप भी लगाते हैं, इधर उधर वो भी कर देते हैं, चीज़ों को भी ऑन और ऑफ कर देते हैं, और साथ जो है वो ड्राइविंग भी करता है। तो इसी तरह ये है। इन दिस फाइनल स्टेज है द स्केल बिकम सो प्रैक्टिस डेट इट्स। लेकिन एक बात याद रखिए कि इसमें ये स्टेज तब डेवलप होता है जब आप अगेन एंड अगेन जब आप प्रैक्टिस करते हैं, तो प्रैक्टिस के थ्रू क्या होता है, एंटर्स द अनकॉन्शियस पार्ट ऑफ द ब्रेन, ठीक है। जब आप बार बार प्रैक्टिस करते हैं, जो आपकी जो ब्रेन के अनकॉन्शियस पार्ट है ये वहाँ पे पहुँच जाता है, एंड इट बिकम्स सेकंड नेचर, और फिर ये आपकी नेचर बन जाते हैं, जिस तरह इंसान के हैबिचुअल हो जाता है अब उसके साथ। दिस इज वेयर वी कैन डू समथिंग effortlessly and without thinking about it। इसमें क्या है कि आप जो भी काम करते हैं ना, without thinking, without concentration, without attention, you can do। and this stage क्या है, और confidence and ability have peaked। इसमें जो हमारी एबिलिटीज होते हैं या हमारी जो कॉन्फिडेंस होता है वो बिल्कुल पीक को पहुंच जाते हैं, क्योंकि हमें पता है कि वी कैन डू ईच एंड एवरीथिंग वेरी इजीली, हम आसानी से कर सकते हैं। वी नो लॉन्गर हैव टू कंसंट्रेट ऑन व्हाट वी नो एंड व्हाट वी डू। हमें जो है ना इस स्टेज में हमें कंसंट्रेशन की ज़रूरत नहीं पड़ती। अब हम इस बारे में नहीं सोचते कि मतलब क्या हम कर सकते हैं और क्या हम जान सकते हैं, इसके बारे में हम फिर नहीं वो करते। वी ब्लेंड द स्केल टुगेदर एंड दे बिकम हैबिट्स। देख, हम एक साथ में 2-3 जो स्केल है परफॉर्म कर सकते हैं, और ये फिर अब जो हमारी आदत है वो बन जाते हैं। मतलब ये फिर इसके लिए हम इतना ज़्यादा मेहनत करने की फिर ज़रूरत नहीं होती। we can then do them while our mind is another thing। जिस तरह मैंने कहा कि आपकी माइंड किसी और जगह पे भी हो, तो उसके साथ साथ भी आप ये काम कर सकते हैं। आपने ऐसे लोगों को देखा होगा कि वो आपसे गपशप भी लगाएंगे और उसके हाथ में मोबाइल होंगे, वो किसी को मैसेज भी करेंगे, तो मतलब वो एक साथ भी उसकी जो माइंड है 2 जगह पे डाइवर्ट होते हैं। आपके साथ गपशप भी लगा रहे हैं और उसके साथ वो करेक्ट मैसेज भी लिख रहे हैं। ऐसा नहीं है कि मतलब जो बात आपसे कर रहे हैं मैसेज में वो वही बात ही लिख रहे हैं, ऐसा नहीं है। इसमें दोनों काम एक साथ कर रहे हैं, ठीक है। इसी तरह अगर आप वार्ड में देखिए, वार्ड की जो सुपरवाइज़र होते हैं या जो हेड नर्स होते हैं, वो एक टाइम में कितने काम करते हैं। उसको कहते हैं कि हाँ आप जो बेड नंबर 5 है उसको ब्लड लगा दे, जो बेड नंबर 10 है उसको इतना नॉर्मल सिलाइन दे
दे, उसको इतना ये दे दे, उसको ये दे दे, तो एक साथ में वो कितने काम कर देते हैं। तो इसका मतलब ये है कि मतलब क्योंकि वो हैबिचुअल हो जाते हैं ना, तो एक साथ में वो एक से ज़्यादा जो स्केल है, जो जो काम है वो परफॉर्म कर सकते हैं। दिस इज द स्टेज when the scale become almost a habit। इसमें क्या है कि स्केल एज अ हैबिट बन जाते हैं, आपकी आदत बन जाते हैं। वी आर एबल टू डू सक्सेसफुल विदाउट कंसंट्रेशन। फिर हम विदाउट कंसंट्रेशन जो है हम उसको कर सकते हैं। एंड आवर कॉन्शियस माइंड इज फ्री टू टेक अन अदर थिंग। देख, क्योंकि हमने पहले इसमें कहा दिया ना कि हमारी जो अनकॉन्शियस पार्ट ऑफ द ब्रेन है उसमें पहुंच जाते हैं। जो हमारा कॉन्शियस पार्ट ऑफ द ब्रेन है वो तो फ्री है। तो ये जो आप काम कर रहे हैं ना, दिस इज डूइंग बाय अनकॉन्शियस पार्ट ऑफ द ब्रेन, और कॉन्शियस पार्ट जो है वो ऑलरेडी फ्री है, तो उससे आप किसी और एक्टिविटीज कर सकते हैं। तो मतलब जो अनकॉन्शियस कॉम्पिटेंस है उसमें स्केल है, लेकिन इसमें आप एक्सपर्ट हो। आप जो है कुछ भी मतलब विदाउट अटेंशन, विदाउट थिंकिंग, विदाउट कंसंट्रेशन आप कर सकते हैं। एट अ टाइम आप एक से ज़्यादा स्केल जो एक्टिविटीज है आप परफॉर्म कर सकते हैं। अब कौन से ऐसे फैक्टर हैं कि जो लर्निंग को वो मतलब इफेक्ट कर सकते हैं। सो फैक्टर इफेक्टिंग लर्निंग, देयर आर मेनी फैक्टर दैट influence learning, including ability, motivation, and desire to learn. Let's categorize these factors as a following। देख, एक बात याद रखिए कि लर्निंग के लिए सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, दिस इज अ मोटिवेशन, डिज़ायर। जब आप में मोटिवेशन नहीं हो, जब आप डिज़ायर नहीं हो आपके, तो आप कोई भी चीज़ नहीं सीख सकते। क्योंकि लर्निंग जो है आप किसी से मतलब ज़बरदस्ती और ऐसे नहीं करवा सकती। तो लर्निंग के लिए ये दो मेन जो आप कह सकते हैं कि दीज आर फेलर फॉर द लर्निंग। अब हमारे पास डिफरेंट है। एक है इन्वायरमेंटल फैक्टर। इन्वायरमेंटल फैक्टर में क्या हो सकते हैं, हाँ, उसमें टेम्परेचर है, लाइट है, ठीक है, नॉइस है, साइलेंस, डिज़ाइन, etc। ये सारी चीज़ें क्या है, इन्वायरमेंटल है। इन्वायरमेंटल में फॉर एग्जांपल टेम्परेचर, अगर बहुत ज़्यादा सर्दी है तो क्या इसमें आप स्टडी या इसमें आप कोई चीज़ सीख सकते हैं, ठीक है। इसी तरह अगर बहुत ज़्यादा गर्मी है तो क्या आप किसी चीज़ को आप मतलब आप स्टडी कर सकते हैं, आप किसी चीज़ को सीख सकते हैं। ऑटोमेटिकली ये लर्निंग के ऊपर जो है इफेक्ट करता है। इस तरह लाइट, अगर लाइट नहीं है, नॉइस, आप किसी एरिया, ऐसी जगह पे हो, ऐसे इन्वायरमेंट में हो जहाँ पे बहुत ज़्यादा शोर है, तो उसमें आप जो है आपकी जो कंसंट्रेशन है उसकी तरफ चली जाती है, ठीक है। साइलेंस में आप जो है अच्छी स्टडी कर सकते हैं, अच्छी लर्निंग कर सकते हैं, ठीक है। डिज़ाइन है। इसके अलावा इमोशनल फैक्टर है। इमोशनल में सबसे पहले मोटिवेशन है कि आप में इंटरनल मोटिवेशन होते हैं, एक एक्सटर्नल मोटिवेशन होते हैं। इंटरनल मोटिवेशन आपके अपनी मोटिवेशन होते हैं, जिसमें अपने आप को आप मोटिवेट करते हैं कि मतलब मुझे ये चीज़ अचीव करना है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आपकी इंटरनल मोटिवेशन ये है कि मुझे 4 GPA लेना है, तो आप इसके लिए ज़्यादा स्टडी करेंगे, आप इसकी जो है दिन रात मेहनत करेंगे, आप लर्निंग की कोशिश करेंगे। और एक्सटर्नल मोटिवेशन ये है कि कोई बाहर से आपको मोटिवेट करे विद रिवॉर्ड और पनिशमेंट, कि अगर आपने अच्छी GPA ले ली तो मैं आपके लिए आईफोन मोबाइल ले लूँगा, या अगर नहीं ली तो मैं आपको जो है ये पनिशमेंट दूँगा। तो एक्सटर्नल मोटिवेशन और इंटरनल मोटिवेशन ये इफ़ेक्ट करते हैं आपके जो लर्निंग है उसके ऊपर। एक है परसिस्टेंस। परसिस्टेंसी मीन कितने एक चीज़ को अगर आप करते हैं तो कंसिस्टेंसी के साथ करते या नहीं करते। ऐसा तो नहीं है कि एक दिन, अक्सर आपने देखा होगा कि कुछ लोग जो है वो डाइटिंग कर लेते हैं, तो 1-2 दिन वो स्टार्ट कर देते हैं, तीसरे दिन पे वो फिर छोड़ देते हैं, फिर जो है ना 2-3 हफ्ते बाद दोबारा स्टार्ट कर लेते हैं, 1-2 दिन फिर छोड़ देते हैं। तो मतलब ये है कि कितने, अगर आप कोई काम कर रहे हैं तो कितनी कंसिस्टेंसी के साथ कर रहे हैं। अगर आप कोई चीज़ सीख रहे हैं तो कितनी कंसिस्टेंसी के साथ आप सीख रहे हैं। इसके अलावा अटेंशन है। अगर आप किसी चीज़ को ज़्यादा कंसंट्रेशन के साथ, अटेंशन के साथ आप जो है उसको याद करने की कोशिश करोगे तो ये आसानी से याद होंगे। अगर आपकी अटेंशन नहीं है, आपकी कंसंट्रेशन किसी और जगह है, तो फिर आप लर्निंग नहीं कर सकते। लाइक एंड डिसलाइक, कुछ सब्जेक्ट ऐसे होते हैं जो आपको, या कुछ चीज़ ऐसे होते हैं जो आप लाइक करते हैं उसको। जब किसी चीज़ को आप लाइक करते हैं तो आसानी से वो लर्निंग होते हैं, लेकिन किसी चीज़ को आप जब डिसलाइक करते हैं तो आसानी से फिर आप लर्निंग नहीं कर सकते। फॉर एग्जांपल, अगर आपके पसंदीदा फील्ड इंजीनियरिंग है और आप मेडिकल फील्ड में आते हैं तो फिर आप नहीं सीख सकते।
کیونکہ آپ کی جو پسندیدہ فیلڈ ہے وہ انجینئرنگ ہے، تو آپ کو انجینئرنگ میں جانا چاہیے تو وہاں پہ آپ آسانی سے سیکھ سکتے ہیں۔ ایک رسپانسبلٹی مطلب یہ ہے کہ جب بھی آپ کے اوپر رسپانسبلٹی آ جاتی ہے، فار ایگزامپل میں اس کے ایک ایگزامپل دے دیتا ہوں کہ اگر آپ اسٹوڈنٹ نرس ہیں، ابھی آپ جاتے ہیں وارڈ میں اور اس میں، تو آپ کے اوپر رسپانسبلٹی نہیں ہے، تو آپ اتنے مطلب ٹائم نہیں دیتے اس سیکھنے کے لیے۔ لیکن اگر کل آپ اسٹاف بن جاؤ گے اور آپ کے اوپر رسپانسبلٹی آئیں گے، سو پھر جو ہے آپ زیادہ کوشش کریں گے سیکھنے کے۔ اسی طرح جب ایک ٹیچر کلاس لیتے ہیں تو اس کے اوپر زیادہ رسپانسبلٹی ہوتے ہیں، تو کلاس تیار کرنے کے لیے وہ بہت زیادہ محنت کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ فیئر ہے، انزائٹی ہے، اگر آپ فیئر فری ہے تو آپ آسانی سے کوئی چیز جو ہے آپ سیکھ سکتے ہیں۔ آپ فیئر کے دو وہ ہو سکتے ہیں، اگر آپ کی یہ فیئر ہے کہ ایسا نہ ہو کہ میں فیل ہو جاؤں، ایسا نہ ہو کہ میں جو ہے ڈیموٹ ہو جاؤں، تو اس کے لیے اگر اس کے پازیٹیو کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں، اس کی ڈر کی وجہ سے آپ زیادہ اسٹڈی کریں گے، زیادہ لرننگ کی کوشش کریں گے۔ لیکن انزائٹی، اگر آپ کسی چیز کو ایکسٹرا، انزائٹی کی بھی دو بینیفٹ بھی ہے اور نیگیٹو کانسیکوینسز بھی۔ اگر انزائٹی آپ پازیٹیو لے لیتے ہیں کہ فار ایگزامپل یار ایگزام نزدیک ہے اور مجھے اس کے لیے زیادہ اسٹڈی کرنی چاہیے، تو یہ انزائٹی آپ پازیٹیو لے رہی ہے۔ لیکن اگر آپ کہہ رہے کہ نہیں بس ایگزام جو ہے یہ بہت زیادہ نزدیک ہے، اب کچھ نہیں ہو سکتا، مطلب اب اس کے بعد میں کیا سیکھوں گا، تو پھر یہ نیگیٹو کانسیکوینسز میں چل جاتا ہے۔ یہ دونوں میں آپ کی جو لرننگ ہے وہ افیکٹ کرتے ہیں۔ اسی طرح سوشل فیکٹر ہیں، سوشل فیکٹر میں سیلف اپنے فیکٹر ہوتے ہیں کہ آپ کی لرننگ ایبیلٹی کیا ہے، کوگنیٹو ایبیلٹی کیا ہے، آپ کی جو دوست ہے پھر، کیونکہ اگر آپ کے دوست ایسے ہے جو اسٹڈی والے دوست ہے، محنت کرنے والے دوست ہے، تو آٹومیٹیکلی وہ آپ اچھی لرننگ کریں گے۔ اگر آپ کے دوست ایسے ہے جو لوفر ٹائپ دوست ہے، اسموکر ہے، ادھر ادھر گھومنے والے ہیں، تو پھر آپ کے لرننگ اس طرح نہیں ہوں گے۔ اینڈ ٹیمز، جس ٹیمز میں آپ کام کرتے ہیں اسی ٹیمز کے جو انوائرمنٹ ہے وہ افیکٹ کرتے ہیں آپ کے لرننگ کے اوپر۔ اس کے علاوہ کچھ جو ہے فزیولوجیکل فیکٹر ہیں، جس طرح پرسیپشول، آپ کسی چیز کو پرسیپٹ کرتے ہیں، جس طرح لرننگ سٹائل ہے۔ لرننگ سٹائل ہمارے پاس کون سے لرننگ سٹائل ہے؟ 3 جو ہے مین لرننگ سٹائل ہیں ہمارے پاس، جس میں جو ہم کرتے ہیں۔ کون سے 3 وہ لرننگ سٹائل ہے؟ اس میں ہمارے پاس آڈیٹری لرننگ سٹائل ہے، ٹھیک ہے، جس میں لرنر جو ہے ان کی زیادہ فوکس ہوتا ہے کسی چیز کو سننے کے اوپر۔ جب تک وہ کسی چیز کو نہیں سنتے وہ نہیں مطلب وہ تب تک نہیں کر سکتے۔ ٹیکٹائل یا کائنیسٹک ہے، جس میں ٹچ کے اوپر زیادہ فوکس ہوتے ہیں، جب تک وہ کسی چیز کو ٹچ نہیں کرتے، جب کسی چیز کو فزیکلی جو ہے فاؤنڈ نہیں کرتے، تب تک وہ نہیں سیکھتے، اس کے زیادہ فوکس اس کے اوپر ہوتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو ایک ہے جو مین ویژول جو لرنر ہوتے ہیں، وہ جب تک کسی چیز کو نہیں دیکھتے تب تک وہ آسانی سے وہ نہیں سیکھ سکتے۔ اس طرح کوگنیٹو کچھ فیکٹر ہے۔ کوگنیٹو فیکٹر ریفر ٹو the characteristics of the person that affect performance in learning. These factor جو ہے وہ to modulate performance such that it may improve or decline. These factors involve cognitive functions like attention, memory and ریزننگ۔ جو ریزننگ ہوتے ہیں، میموریز اور یا اٹینشن جو برین سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں، کچھ اسٹوڈنٹ وہ آسانی سے کچھ چیزوں کو جو ہے پیک کرتے ہیں اور میمورائز کرتے ہیں، کچھ آسانی سے میمورائز نہیں کر سکتے، تو یہ افیکٹ کرتے ہیں لرننگ کے۔ جو آسانی سے اگر ہم کہہ دیں تو یہ فارمولی سے اب ہم یاد کر سکتے ہیں کہ EESPC مطلب یہ ہے کہ انوائرمنٹل فیکٹر ہے، ایموشنل فیکٹر ہے، سوشل فیکٹر ہے، فزیولوجیکل فیکٹر ہے اور کوگنیٹو فیکٹر ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ دیز آر فیکٹر وچ افیکٹ دا لرننگ، یہ لرننگ کو کیا کرتے ہیں؟ افیکٹ کرتے ہیں۔ اب ڈیولپمنٹل سٹیجز ہے کیا مطلب؟ کیونکہ لرننگ کی بات ہو رہی ہے تو یہ ڈائریکٹلی افیکٹ کرتے ہیں لرننگ کے اوپر کہ کون سی ایج میں آپ آسانی سے چیزوں کو سیکھ سکتے ہیں، کون سی ایسی ایج ہے جس میں آپ آسانی سے نہیں سیکھ سکتے۔ سو ان انڈیویجول ڈیولپمنٹل اسٹیج کی اگر ہم بات کریں، سگنیفیکنٹلی انفلوئنس دا ایبلٹی ٹو لرن، یہ لرننگ کی جو ایبلٹی ہے اس کے اوپر یہ افیکٹ کرتے ہیں۔ 3 ڈفرنٹ اورینٹیشن ہے ٹو دا لرننگ، اور کون سے ہیں؟ پیڈاگوجی ہے، اینڈراگوجی ہے اور جیراگوجی ہے، ٹھیک ہے۔ پیڈاگوجی، اینڈراگوجی اور
جیراگوجی جو بچوں کی جو اسٹڈی ہے، چائلڈ کی جو اسٹڈی ہے اس کو پیڈاگوجی کہتے ہیں، ایڈلٹ کی جو اسٹڈی ہے اس کو اینڈراگوجی کہتے ہیں، اور بڑوں کی جو اولڈ ایج کے ہے اس کو، کیونکہ وہ جیریاٹک ہوتے ہیں تو دس از دا جیریوگوجی. To meet the health related to education needs of a learner, a developmental approach must be used. Physical, cognitive, and psychosocial maturations must be taken into account in each developmental period. دیکھ کیونکہ جیسے جیسے مطلب ڈیولپمنٹ ہوتے ہیں، گروتھ ہوتے ہیں کسی انڈیویجول کی، تو اس میں فزیکل، اس میں سائیکو سوشل، اس میں سائیکالوجیکل، اس میں کوگنیٹیو، یہ سارے چینجز اس میں آ جاتے ہیں. اور اس کے علاوہ اگر ہم اس کو ٹیچنگ کرتے ہیں تو ہر ایک کی نیڈ الگ الگ ہوتے ہیں، تو اکارڈنگ ٹو دیز نیڈ پھر ہم اس کو ٹیچنگ کرواتے ہیں. دیکھ کوگنیٹیو اینڈ اگر سائیکو سوشل ڈیولپمنٹ کی ہم بات کریں، سو ریفر ٹو دا ہینڈ آؤٹ given to the students in the class for a cognitive and psychosocial development. Pedagogy کیا ہے؟ Pedagogies in its form. Pedagogy refer to the interaction between the teacher, students, and the learner environment and the learning task. This is broad term include how teacher and students relate together as well as the instructions approach implemented in the classroom. ٹھیک ہے. اینڈاگلوجی کا مطلب کیا ہے؟ پیڈاگوجی کی جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں اس میں زیادہ تر جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ مطلب ینگ ایج کے ہوتے ہیں، چھوٹے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں. اینڈراگوجی میں کیا ہے؟ اینڈراگوجی جو ہے دس از اٹیمپٹ ٹو ڈیولپ اے تھیوری اسپیشلی فار دا ایڈلٹ لرننگ knows emphasizes that the adult self-directed and expected to take responsibility for this decision. Adult learning program must accommodate this fundamental aspect in pedagogy. Pedagogy mainly focus on the method applied by the teachers and transferring ideas and knowledge to the learner who are considered to be dependent on the method of the teacher for the understanding. But andragogy is a self-directed, independent, and cooperative way of learning amongst the adults. دیکھ جو اینڈراگوجی اور پیڈاگوجی ہے اس میں مین اینڈراگوجی ہم نے پہلے کہا کہ دس وہ ٹیکنیک ہے آف دا لرننگ جو ایڈلٹ کے لیے اپلائی کی جاتی ہے. تو دونوں میں اگر ہم مین ڈفرینس دیکھیں تو پیڈاگوجی میں یہ ہے کہ جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں موسٹلی وہ ڈپینڈنٹ ہوتے ہیں آن دا ٹیچر، کیونکہ وہ خود سے لرننگ نہیں کر سکتے. سیلف ڈائریکٹڈ لرننگ پیڈاگوجی میں نہیں ہوتے، اور پیڈاگوجی میں جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ کمپلیٹلی ڈپینڈنٹ ہوتے ہیں آن دا ٹیچر. جس طرح ہمارے پاس ہم اگر KG اسٹوڈنٹس کی بات کریں یا کلاس 1 2 3 کی ہم بات کریں تو اس میں جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ سیلف ڈائریکٹڈ لرننگ نہیں کر سکتے. اگر آپ اس کو کوئی پرابلم دے دیں تو پرابلم سالونگ جو ٹیکنیک ہے وہ یوز نہیں کر سکتے، وہ ڈسکشن نہیں کر سکتے، وہ ریزننگ نہیں کر سکتے. تو اس میں پیڈاگوجی میں کمپلیٹلی جو اسٹوڈنٹس ہے دے آر ڈیپینڈنٹ آن دا ٹیچر. لیکن اینڈراگوجی میں ایسی نہیں ہے. اینڈراگوجی میں سیلف ڈائریکٹڈ لرننگ ہوتے ہیں، اس میں گروپ ڈسکشن ہوتے ہیں، اسٹوڈنٹس انڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں، اور اس میں جو لرننگ پروسیس ہے وہ کوآپریٹیو لرننگ پروسیس ہے. مطلب کچھ جو ہے ایک ایکٹیو لرننگ ہے، ایک گروپ ڈسکشن لرننگ ہے، انڈیپینڈنٹ لرننگ ہے. وہ اس میں اینڈراگوجی میں جو اسٹوڈنٹس ہے وہ کمپلیٹلی ڈیپینڈنٹ نہیں ہوتے آن دا ٹیچر. اس میں وہ خود سے سیکھ سکتے ہیں چیزوں کو، تھرو ایکسپیرینس سیکھ سکتے ہیں، تھرو آبزرویشن سیکھ سکتے ہیں، تھرو ریزننگ سیکھ سکتے ہیں، تھرو ڈسکشن سیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اس میں 2 وے لرننگ ہوتے ہیں. مطلب اس میں گروپ میں جتنے بھی لوگ ہیں وہ لرننگ کرتے ہیں، ایون کہ ٹیچر اسٹوڈنٹ کو اور اسٹوڈنٹ ٹیچر سے بھی سیکھتے ہیں. تو پیڈاگوجی میں جو موسٹلی اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں دے آر ڈیپینڈنٹ، وہ مطلب سیلف ڈائریکٹڈ لرننگ نہیں کر سکتے. لیکن اینڈراگوجی میں دے آر انڈیپینڈنٹ. اب جو جیراگوجی ہے اس میں کیا کرتے ہیں؟ Pedagogy refer to the management of teaching and learning for old or adults. For elder جو ہوتے ہیں، جو اولڈ ایج کے ہوتے ہیں، موسٹلی مور دین 50 ایج کے جو لوگ ہوتے ہیں، and has become a well known term applied to teaching and learning in a later life. ٹھیک ہے. جیریاٹک سے نکلا ہے. تو جیراگوجی کا مطلب یہ ہے کہ اس میں جو لرننگ دی جاتے ہیں نا، جو لرننگ
کی جاتے ہیں وہ لیٹر لائف یعنی جو اولڈ ایج لوگ ہیں ان کو کی جاتے ہیں. اگر ہم اب کی جو مین ڈفرینس ہے بٹوین دا ٹریڈیشنل پیڈاگوجی اینڈ جیراگوجی. اب پیڈاگوجی اور جیراگوجی میں اگر مین ڈفرینس کی بات کریں تو انکلوڈ آفرنگ اپرچونٹی فار دا adult learner to set the curriculum themselves and to learn through activities of a personal relevance as well as a recognitions of age-related issues which may affect learning, such as reduced sensory perceptions, limited motor capabilities, اینڈ چینج ان کوگنیٹیو پروسیس اسپیشلی میموریز. دیکھ اس میں یہ ہے نا کہ اگر دونوں ڈپینڈنٹ ہوتے ہیں, چاہے وہ پیڈاگوجی ہوتے ہیں یا جیراگوجی والے, دونوں ڈپینڈنٹ ہوتے ہیں اس میں. لیکن اس میں یہ ہے کہ اس میں اگر ہم کوگنیٹیو اسپیکٹ کی بات کریں تو پیڈاگوجی میں کوگنیٹیو جو فنکشن ہے وہ بہت زیادہ انکریز ہوتے ہیں ایز کمپیئر ٹو دا جیراگوجی. اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں تو اس میں جو کریکولم ہم ڈیولپ کرتے ہیں فار دا ایڈلٹ لرنر, جو ہمارے ایڈلٹ لرنر ہے اس کے لیے ہم کرتے ہیں, تو اس میں ہم یہ اپرچونٹی اس کو پرووائڈ کرتے ہیں, اس کو آفر کرتے ہیں کہ مطلب اس کی جو ریکوائرمنٹ ہوتے ہیں, اس کی جو نیڈ ہوتے ہیں اس کو فوکس کر کے ہم ڈیولپ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ایج ریلیٹڈ جتنے بھی اس کی ایشو ہے تو ہم اس کو اپنے مائنڈ میں رکھ کے اس کے لیے ہم پھر جو ہے لرننگ جو ہے اس کو ڈیولپ کر دیتے ہیں. کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ اولڈ ایج میں جو سینسری پرسیپشن ہے وہ ڈیکریز ہو جاتے ہیں, موٹر کیپیبلٹی وہ بھی لمیٹڈ ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ جو اس کی کوگنیٹیو پروسیس ہے خصوصاً میموری وہ بھی اس کے اوپر بھی افیکٹ ہوتے ہیں, مطلب وہ آسانی سے پھر چیزوں کو پیک اور اس کو یاد نہیں کر سکتے. تو اسی لیے ہماری جو فوکس ہے پھر اس کے اوپر ہوتے ہیں. اب جو ڈیولپمنٹل سٹیج ہے اس کو ہم پیک فارمولے سے یاد کر سکتے ہیں کہ پیڈاگوجی یعنی پیڈاگوجی مین چائلڈ لرننگ, جو چائلڈ لرننگ ہوتا ہے اس کو ہم پیڈاگوجی کہتے ہیں. اینڈراگوجی جو ہے دس از ایڈلٹ لرننگ, اور جو جیراگوجی ہے دس از دا ایلڈرلی لرننگ. دیکھ آسان, پیڈس کا مطلب کیا ہے, جو چائلڈ کے لیے ہم کہتے ہیں نا کہ پیڈریاٹک وارڈ, تو کیا پیڈریاٹک کیا ہے, چائلڈ. ٹھیک ہے, جو اینڈرا ہے وہ ایڈلٹ سے نکلا ہے نا, ایڈلٹ. ٹھیک ہے, اور جیریاٹک سے جیرا نکلا ہے. تو مطلب پیڈاگوجی کا مطلب ہے چائلڈ لرننگ, اینڈراگوجی کا مطلب ہے ایڈلٹ لرننگ, اور جیراگوجی کا مطلب ہے کہ ایلڈرلی لرننگ. ٹھیک ہے, تو اس میں ہم نے ڈسکس کی اباؤٹ لرننگ کے جو مین سٹائل ہے اس کے بارے میں. ٹھیک ہے, انوائرمنٹ کے بارے میں. ہوپ فلی کہ آپ انڈرسٹینڈ کر چکے ہوں گے. پھر بھی اگر کوئی کنفیوژن ہے, مطلب اگر اسٹل یو ہیو جو ہے چاہتے کہ اور بھی آپ کی جو کانسیپٹ ہے وہ کلیئر ہوں, تو آپ کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں. جو بھی آپ کی کویشچن ہو, جو بھی آپ کی کویریز ہوں, تو آپ پوچھ سکتے ہیں ان دا کمنٹ سیکشن, اور انشاءاللہ I will try to give the answer in very short time. So ملتے ہیں نیکسٹ یونٹ کے ساتھ. Thank you so much for listening. Thanks.